हमें ممدو معاون ثابت ہونا چاہیے اس پر بات کریں گے ہمیں جوائن کیا ہے راشد محمود صاحب نے جو کہ سینئر اداکار ہیں السلام علیکم راشد محمود صاحب جی وعلیکم السلام بہت شکریہ آپ طیب سر سر بہت بہت شکریہ آپ کا سر سر یہ فرمائیے گا کہ ظاہر ہے کہ بہت بڑی افتاد ہے ایک آفت ہے ایک وبا کی صورت ہے لاک ڈاؤن چل رہا ہے مستحقین جو ہے وہ اس وقت بے تحاشا ہیں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ سوشل سیکٹر کو بھی اپنی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے اور سوشل سیکٹر کی ذمہ داری کیا بنتی ہے اس حوالے سے جی میں عرض کرتا ہوں دیکھیں بیٹا سب سے پہلے تو بینگ مسلم میرا بلیو ہے کہ مجھے ایک دن رب کے پاس واپس لوٹنا ہے بے شک اور یہ میرا نہیں تمام امت مسلمہ کا ہے تو سو یہ بات تو طے ہو گئی کہ جو مسلم ہے اس کو موت کا ڈر نہیں ہے کیونکہ اسے بلیو ہے اس کا ایمان ہے کہ مجھے ایک دن اپنے رب کے پاس جانا ہے اور کب جانا ہے یہ بھی نہیں پتا تو سو موت جو ہے اس کا خوف جو مسلمان ہوتا ہے اس کو نہیں ہوتا بالکل سر اب بات کرتے ہیں کرونا کی کرونا جو ہے وہ ایک بالکل نئی طرح کی ایک ابتلا ہے جو پوری دنیا نے اس وقت پہلی ہی صرف ہم ہی نہیں ہم سے جو بڑی بڑی دنیا کے سپر پاورز تھیں جن کے دعوے تھے کہ ہم سے بڑا کوئی ہے نہیں وہ ہم سے زیادہ سٹک ہوئے ہوئے کسی نے ان کو قید نہیں کیا وہ اپنی اپنی جگہ پہ آٹومیٹیکلی خود قید ہوا بالکل صحیح ہمارا رب ہم سے ناراض ہے بیٹا ہمارا رب جو ہے وہ ہم سے ناراض ہے ہم سب کو ہم ساری حیاتی برسا برس اس نے کیا کیا اس نے کیا کیا اس نے کیا کیا دوسروں پہ نظر رکھے ہوئے ہمیں فردن فردن من حیث القوم خود احتسابی کی ضرورت ہے ہمیں اپنے اپنے گریبانوں میں دیکھنا ہے کہ ہم جس زمین نے ہمیں شناخت دی ہمیں رزق روزی کے وسائل دیے جہاں ڈگنیٹی بھرم ملے ہم سب کو ہم نے اسے کیا دیا بالکل ہم اس وقت اس ابتلا سے جو اس کے پریکاشنز بتائے جا رہے ہیں حکومتی سطح پر دوسرے مختلف کنسرن جو بتا رہے ہم سب کو ان پہ ممنون عمل کرنا چاہیے اور اپنے اپنے گھروں میں یہ جو لاک ڈاؤن ہے کبھی سودا لینے میں باہر نکلتا ہوں تو بڑا دل دکھتا ہے لوگوں کو اندازہ ہی نہیں ہے ڈیروں کے حساب سے اکٹھے ہوئے ہیں کبھی یہاں کبھی وہاں کبھی وہاں بالکل دیکھیں جان رب کی امانت ہے لیکن ایک احتیاط تو ضروری ہے نا تو ہمیں اس پہ عمل کرنا چاہیے سب کو منحصر قوم جو کہا جا رہا ہے اس پہ اور پھر جہاں تک یہ ہمارے بالکل ایک ایشو کہ کیا کریں گے یہ لوگ کیا کریں گے میرے لوگ میری نیشن جو ہے دنیا میں کوئی اتنے بڑے دل والی نیشن دوسری کوئی بھی نہیں کسی بھی طرح کے 72 برس سے زیادہ ہو گئے کیسے کیسے ابتلا کے دور آئے اور اس نیشن نے اس طرح بولڈلی اس کو پیش کیا ٹھیک ہے سر راشد محمود صاحب بہت شکریہ آپ کا سر آپ کے وقت کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے اس وقت منظور وٹو صاحب نے جو کہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب بھی ہیں وٹو صاحب بہت خوش آمدید آپ کو سر بہت شکریہ